یہ ہے کہ مظلوم کا حق کھاتی ہے دنیا، مشکوک کے چہرے سے ہی شمع کھاتی ہے دنیا، اس بیوی کے حق مہر میں شامل ہے نمک بھی، ہاں آج بھی زہرا کا نمک کھاتی ہے دنیا۔ التماس گزار ہوں آیات بینات کی تلاوت کے لیے ملک معروف اور عظیم قاری جناب قاری منیر احمد نعیمی کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنی حسین آواز کا جادو جگائیں، آیات بینات کی تلاوت فرمائیں، ہمارے قلوب و اذان کو معطر اور مزین فرمائیں، یا یوں کہوں کہ ہمارے دلوں کے یثرب کو مدینہ بنائیں، اس محفل پاک پر قرآن کریم کا ابر کرم برسائیں۔